अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। नाजरीन, काबल में बड़ी डेवलपमेंट हो रही है, उस पर तफसील से बात करेंगे। अमरीकी वफद और अचानक पाकिस्तानी वफद का काबल पहुंचना, इसमें डिटेल से बात करेंगे। अमेरिका एयर बेस के बारे में जो अफ़गानिस्तान में है, काबल एयर बेस की वापसी का मुतालबा कर रहे हैं और 7 अमरीकी असलहा वापस लेने का मुतालबा कर रहे हैं। इसमें नाज़रीन डिटेल से बात करेंगे। बात करने से पहले तमाम तर देखने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली वो सब्सक्राइब करें, और अगर वीडियो पसंद आती है तो इसको शेयर करें और लाइक ज़रूर कीजिएगा। अपने कीमती आरा से कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, ज़ल्मे खलीलज़ाद का वफ़द, अमेरिका का वफ़द ज़ल्मे खलीलज़ाद की क़ियादत में काबल पहुंचा और उन्होंने तालिबान के वज़ीर ख़ारजा अमीर ख़ान मुत्तकी से मुलाकात की और अपने एक कैदी को बज़ाहिर वहाँ से रिलीज़ किया गया जो 2 साल पहले अफ़गानिस्तान में कैद कर दिया गया था। ये एक बड़ी ख़बर थी। सामने इस ख़बर को अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने एक्स पे शेयर किया कि हमने अपने जो 2 साल बेगुनाह कैदी को अफ़गान तालिबान ने कैद किया हुआ था, उसको हमने रिलीज़ किया और वो अपने बीवी बच्चों के साथ मिल लेगा भी। नाज़रीन, सामने ये ख़बर आई, मगर जो ज़ल्मे खलीलज़ाद थे, अमेरिका मुसलसल अपनी कैंपेन में कहता आ रहा है कि हमने बिलियंस ऑफ डॉलर का जो असलहा छोड़ा है वो अफ़गानिस्तान से वापस लिया जाएगा, और साथ एयर बेस जो है बगराम एयर बेस, तो बार बार डोनाल्ड ट्रंप जो है वो यही कह रहे हैं कि वो चाइना को तकरीबन मिल गया है और हमने यहाँ पे अरबों डॉलर लगाए हैं, किसी सूरत भी ये चाइना के हाथ में जाने नहीं देंगे। इस पे नाज़रीन अफ़गान तालिबान से उनकी जेल से बात हुई है। जो नुमाइंदा खुसूसी हैं साबिक अमेरिका की अफ़गानिस्तान के लिए ज़ल्मे खलीलज़ाद, उन्होंने अमीर ख़ान मुत्तकी से डिटेल से इस बारे में उनके वफ़द ने बातचीत की है। मगर नाज़रीन, यहाँ पे एक बड़ा क्लियर मैसेज गया है। एक तो अमेरिका ने बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो मानी है कि अगर आप एयर बेस जो काबल में एयर बेस है ये हमारे हवाले करेंगे, और साथ बगराम एयर बेस, और साथ जो है अमरीकी असलहा जो डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी कैंपेन में भी कहा था और बार बार कह रहे हैं कि हमारा बिलियंस ऑफ डॉलर का असलहा जो है वो यहाँ पे है, वो हमारे हवाले करेंगे, तो दुनिया में आपको रिकग्नाइज़ कर दिया जाएगा, आपको मतलब मान लिया जाएगा अमेरिका की तरफ से। अगर आपको रिकग्नाइज़ किया जाता है तो पूरी दुनिया में फिर उनके इत्तेहादी ममालिक फिर आपको तस्लीम कर लेंगे। अफ़गान तालिबान ने नाज़रीन इस पे जो मीटिंग की है उसमें बड़ा क्लियरली उनको कह दिया गया है कि आपने इन्वेस्टमेंट करनी है, आपने जो कुछ भी करना है हमें तस्लीम करना है, ना ही आपको जो एयर बेस है बगराम का, ना ही आप यहाँ पे आ सकते हैं, ना आपको ये दे सकते हैं, और ना ही हमने आपको असलहा वापस करना है। असलहे की वापसी का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो 20 साल हमारी जंग जो हुई है, हमारे लोग शहीद हुए हैं, इसका अजाला किया जाए। हमारे जितने भी दुनिया में अकाउंट मुंजमद किए गए हैं वो खोले जाएं, और जो हमारा 20 साल में नुकसान हुआ है जो अरबों डॉलर में बनता है उसका अजाला करें, फिर असलहे की वापसी भी बात हो सकती है। बगराम एयर बेस पे कोई बात नहीं होगी, ना ही अमेरिका दोबारा बगराम एयर बेस उनके हवाले किया जा सकता है सॉरी, और ना ही ये बगराम एयर बेस हमने चाइना को देना है। ये अफ़गानिस्तान की मलकियत है और अफ़गानिस्तान में ही रहेगा। तो जो ज़ल्मे खलीलज़ाद की बातें थी उसको अफ़गान तालिबान ने मुकम्मल तौर पे रद्द कर दिया है। ना ही वो इस इन्वेस्टमेंट पे तैयार हैं कि आप इन्वेस्टमेंट करें और आप हमें तस्लीम करें। तस्लीम करना है, हमने अपनी हुकूमत जो बनाई है वो दुनिया हमें हमारे जो तरीक़ाकार है उसके मुताबिक ख़ुद ही तस्लीम कर लेगी, और ये जो तरीका है कि बगराम एयर बेस हमें दे दें, ये नामुमकिन है। तो एक सख्त मैसेज गया है अफ़गान तालिबान की तरफ से। दूसरा, एक मुज़ाकरात का रास्ता कम से कम कतर के थ्रू अमेरिका ने डायरेक्टली ओपन कर दिया है। इससे पहले यह रास्ता पाकिस्तान समझ रहा था कि पाकिस्तान के ज़रिए असलहे की वापसी की बात होगी तो पाकिस्तान उसमें अपना किरदार अदा करेगा। अमेरिका के वफ़द के आने के बाद अचानक हमने देखा कि जो अफ़गानिस्तान के लिए पाकिस्तान के नुमाइंदे खुसूसी हैं मोहम्मद सादिक ख़ान, वो पहुँचे कल, और उन्होंने जो है वो काबल में जैसे ही पहुँचे
تو ان کے بارے میں خبر آئی جو ذرائع سے آ رہی تھی کہ اچانک محمد صادق خان جو ہیں وہ افغانستان پہنچ گئے. افغانستان میں ناظرین ان کے کافی اچھے تعلقات ہیں. خلیل زاد سے جو امریکہ کے نمائندے خصوصی ہیں افغانستان امور کے لیے، ان کے ساتھ سابق جو ہیں ان کے ساتھ محمد صادق خان کے اچھے روابط ہیں. دوسرا، افغانستان میں طالبان کے ساتھ ان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، اور جو اپوزیشن میں ہیں ان کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں. سابق جو صدور رہے افغانستان کے ان کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں. بڑی اچھی ڈیولپمنٹ انہوں نے پہلے کی تھی. جو دوحہ میں قطر میں جو معاہدہ ہوا تھا اس میں پاکستان کا جو اہم کردار تھا وہ محمد صادق خان کے تھرو تھا. جو بات چیت تھی وہ تقریباً ان کے ذریعے کی جا رہی تھی. صادق خان پاکستان نے ایک انیشیٹو لیا ہے امریکہ کو دیکھتے ہوئے کہ امریکہ نے ڈائریکٹلی آ گئے ہیں یہاں پہ، ایک وفد لے کے آئے ہیں اور اپنے تعلقات کو بحال کر دیے. تو پاکستان جس کے بارے میں کہا جا رہا تھا، پاک افغان کے تعلقات اتنے کشیدہ تھے ناظرین کہ پاکستان ڈائریکٹلی ایئر سٹرائک کرنے کے موڈ میں تھا، اور ایسا لگ رہا تھا کہ ہر مہینے پاکستان جو ہے وہ شدت پسندوں کے ٹھکانوں پہ یہیں سے جو ہے پاکستان سرجیکل سٹرائک کرتا رہے گا. مگر اس کے اپوزٹ پاکستان نے ایک اچھا انیشیٹو لیا کہ سفارتی طور پہ پاکستان نے نمائندہ خصوصی جو محمد صادق خان ہیں اس کے ذریعے کشیدگی کو کم کرنے کے لیے جو ہے بات چیت کا آغاز شروع کر دیا ہے. اور یہ نائب وزیر اعظم پاکستان کے اسحاق ڈار کی جانب سے ان کو بھیجا گیا ہے افغانستان. تو ایک اچھا انیشیٹو ہے. پاکستان کوشش کر رہا ہے کہ سب سے پہلے یہ جو اسکلیشن ہو رہی ہے اس کو کم کیا جا سکے، اور یہ جو کشیدگی بڑھی ہے اس کو کم یہ جو کشیدگی بڑھی ہے اس کو کم کیا جا سکے، مذاکرات ہوں. ہم پہلے بھی ناظرین کہتے آ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہمارے ملک میں دہشت گردی جو ہے اس میں افغان حکومت براہ راست ملوث ہے، کیونکہ ان کے ہی کہنے پہ پاکستان تحریک طالبان کے حافظ گل بہادر گروپ کے جتنے بھی یہ انتہا پسند ہیں یہ کنٹرول ہوتے ہیں اور انہی کے تابع ہیں، انہی کا حکم مانتے ہیں، اور انہی کے افغانستان میں انہی کے ٹھکانے جو ہے پاکستانی طالبان کے اور حافظ گل بہادر گروپ کے وہ افغانستان میں موجود ہیں، اور افغانستان نے ہی انہیں پناہ دیا. یار اتنے ٹھکانے 8-10 ہزار جنگجو جو ہیں وہ افغانستان میں موجود ہوں پاکستان کی، اور افغان حکومت کو ان کے ٹھکانوں کا پتہ نہ ہو. تو ٹھکانے تو افغان حکومت نے خود ہی فراہم کیے. وہ ہم سب جانتے ہیں کہ یو اے ای نے ایک بار $30 ملین، دوسری بار $6 ملین یہ ان کی آباد کاری کے لیے جو ہے وہ دیے تھے. اور کہا تھا یو اے ای میں یہ بات ہوئی تھی کہ ان کو غزنی اور خوست کے بارڈر سے اٹھا کے، جو افغان طالبان نے پہلے بھی کہا تھا کہ ان جو بارڈر کے قریب ہے ان کو ہم یہاں سے شفٹ کر دیں گے. پاکستان سے یہ بات کی تھی، پاکستان نے مکمل خاتمے کی بات کی تھی. اب غزنی میں ان کے ٹھکانے ہیں، مگر پاکستان نے انیشیٹو لیا. اچھا انیشیٹو ہے. جب امریکہ ڈائریکٹلی جن کے ساتھ 20 سال افغان طالبان لڑے ہیں، اگر وہ ڈائریکٹلی آ کے اپنے تعلقات دوبارہ استوار کر سکتے ہیں، تو پاکستان نے جو 20 سال افغان طالبان کی مدد کی ہے، پاکستان کیوں اپنے تعلقات ٹھیک نہیں کر سکتا؟ پاکستان کو بڑا مسئلہ شدت پسندی کا ہے، جو پہلے کوشش کی جا رہی ہے. اب دوبارہ یہ اچھا انیشیٹو ہے کہ اس کو جو ہے پاکستان سفارتی سطح پہ بات چیت کے ذریعے پاکستان کوشش کر رہا ہے کہ یہ حل کر لے. اگر بات چیت کے ذریعے ہوگا تو بڑی اچھی ایک ڈیولپمنٹ ہوگی. افغان طالبان کا صرف پاکستان کی شدت پسندوں کو کہہ دینا ہے اور وہ کنٹرول ہو جائیں گے. جو خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے وہ بہت زیادہ ہو رہا ہے ناظرین. 2024 میں پاکستان میں 644 شدت پسندوں کے حملے کیے گئے ہیں، جو تمام تر کراس بارڈر ہیں، مطلب افغانستان کا بارڈر اس میں شامل ہے. افغانستان سے ہی دراندازی ہوتی ہے. تو پاکستان اپنے تعلقات اپنے پڑوسیوں کے ساتھ ٹھیک کر سکتا ہے، کیونکہ پڑوسیوں کو ہم بدل نہیں سکتے، ان کو اٹھا کے دوسری جگہ پہ ہم رکھ نہیں سکتے. جس طرح بھی ہے، آپ کو پسند ہے ناپسند ہے، تعلقات کو آپ نے رکھنا ہے، جاری رکھنا ہے، بڑھانا پڑے گا. تجارت کی جہاں تک بات ہے، تجارت بھی آپ کو کرنی پڑے گی. مگر پاکستان میں چونکہ شدت پسندی، انتہا پسندی اس حد تک پہنچ گئی تھی کہ پاکستان اس پوزیشن میں تھا نہیں کہ بارڈر پہ تجارت ہو، کیونکہ ایک ملک میں 645 حملے ہوں وہ بھی ایک سال میں، تو وہ ملک کیسے آپ کے ساتھ تجارت یا تعلقات بحال کر سکتا ہے؟ بہرحال ایسے حالات میں جب پاکستان نے 20 سال آپ کو سپورٹ کیا ہو تو ان کے ساتھ تعلقات کو برقرار رکھا جا سکتا ہے. افغانستان نے اپنے دشمن کو اپنے ساتھ بٹھایا ہے، امریکہ کو، ان کے ساتھ بات چیت شروع کر دی ہے. تو پاکستان اپنے دوست، کسی زمانے میں تو دوست رہا ہے، کسی زمانے میں آپ کے ساتھ احسان کیا ہے،
کسی زمانے میں آپ کو سپورٹ کیا ہے، اس کی وساطت سے پاکستان بہت کچھ منوا سکتا ہے افغان طالبان سے. اگر یہ کرنے میں پاکستان کامیاب ہو جاتا ہے تو خیبر پختونخوا سے شدت پسندی اور دہشت گردی کا خاتمہ ممکن ہے. افغانستان میں ناظرین امریکہ کا باقی کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. اگر پاکستان یا دیگر ملک سمجھتے ہیں کہ امریکہ دوبارہ یہاں پہ آ کے جنگ کرے گا تو یہ ایک ہم خیالی ہے. پابندیاں ان پہ آگے جا کے خواتین کے حوالے سے، انسانی حقوق کے حوالے سے لگ سکتی ہیں، مگر امریکہ کا انٹرسٹ مزید افغانستان میں نہیں ہے سوائے بگرام ایئر بیس کے. وہ وعدہ وعید لیں گے افغانستان کی حکومت سے کہ چائنا کے کنٹرول میں یہ نہ چلا جائے. بس ان کو صرف یہ ڈر ہے. باقی وہ کوشش کر رہے ہیں امریکہ کہ کسی طریقے سے بگرام ایئر بیس ہمارے ہاتھ میں آ جائے، مگر افغان طالبان نے مکمل طور پہ انکار کر دیا. ناظرین کل اگلے پروگرام میں ملتے ہیں. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.